हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के असीम बाबरकत फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का शुक्र करते हैं। खुदा हमें कितना प्यार करता है। दिन और रात हमारी हिफाजत करता है। हम खुदा को क्या दे रहे हैं, लेकिन हमसे कुछ नहीं मांगता। वो यही चाहता है कि अपना दिल मुझे दे, और दिल की भी वही निगरानी करता है। जब दिल की एक नाड़, एक सांस बदल जाए तो उसी को फिक्र होता है, लेकिन हम उसके लिए कोई फिक्र नहीं करते। आज हमें चाहिए कि हम कलाम खुदा से इमसाल की किताब 3 बाब उसकी 21 आयत से देखेंगे, 21 और 22 आयत को देखेंगे और सीखेंगे। ऐ मेरे बेटे, दनाई और तालीम की हिफाजत कर, मगर अपनी आंखों से उजालने ना दे। ऐ मेरे बेटे, दनाई और तालीम की हिफाजत कर, और अपनी आंखों से उसे उजलने ना दे। यूं वो तेरी जान की हिफाजत और तेरे गले की जीनत है। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का बंदा सुलेमान कितनी मेरे और आपके लिए खुदा से रफ़ाकत रख के वो बातें लिख रहा है। और खुदा अपने बंदा सुलेमान को ये बात कह रहा है, लिख, ऐ मेरे बेटे, दनाई और तालीम की हिफाजत कर। 2 चीजें हैं जो आपकी गले की जीनत है। तीसरी चीज हमारी गले का फंदा है। तीसरी चीज हमारी गले का फंदा है जल्दबाजी और नालायकी। जब नालायकी के साथ बात कर देते हैं, नकड़त बात, जिस बात की समझ नहीं। ऐ मेरे बेटे, दनाई और तालीम को महफूज रख, इनकी हिफाजत कर। ये तेरे गले की जीनत है। गले में हाथ डाला हो तो कितनी लोग उस हार की तरफ देखते हैं कि ये कितना खूबसूरत है या कितना बुरा है, या अच्छा लगता है या नहीं। लेकिन ये जो गले की जीनत है, ये हमेशा की जिंदगी के लिए है। इस जीनत को लोग याद दिलाते हैं। ये तमीज को महफूज रख। तमीज और दनाई ये खुदा की तरफ से है। शैतान का मंसूबा जल्दबाजी है।
وہ مت سوچیں کہ میں بڑا عقل مند ہوں. عقل خدا کی طرف سے ملتی ہے جب خدا کا ڈر، خدا کا خوف ان کی زندگی کے اندر موجود ہوتا ہے. دنائی خدا دیتا ہے. سلیمان کو دنائی خدا نے دی. سلیمان کو خدا نے حکمت دی. دو خاتون سلیمان کے پاس آئی. دونوں کے گھر ایک ہی دن، ایک ہی رات، ایک ہی وقت بچے پیدا ہوئے اور ایک ہی کمرے میں، ایک ہی گھر میں رہ رہی تھی. اور سلیمان کے پاس جاؤ، دونوں آ گئی. ایک جو تھی اس نے اپنے بچے کو اپنے نیچے لے کر مار لیا اور دوسری کا سانپ لیا. یہ بچہ میرا ہے. جس کا بچہ تھا وہ کہنے لگی میرا بچہ ہے. وہ کہہ رہی نہیں میرا بچہ ہے. دونوں جھگڑا کرتی کرتی بادشاہ کے پاس پہنچی. اور جب بادشاہ کے پاس آئی تو بادشاہ کو ان نے سارا کہانی ظاہر کی. اے بادشاہ سلامت، میرے اور ہم دونوں کے گھر بچے پیدا ہوئے اور اس کا بچہ مر گیا اور یہ میرا بچے کو اپنا بنا رہی ہے. اور بادشاہ نے ان کی بات کو سنا اور بادشاہ نے بات کو سن کر کہا، سپاہی کو حکم دیا جاؤ تلوار لے کر آؤ. کیونکہ بادشاہ دانا تھا. بادشاہ یہ جاننا چاہتا تھا کہ بچہ کس کا ہے. کیونکہ جس ماں کا بچہ ہوگا وہ کہے گی اے بادشاہ سلامت، قتل نہ کرنا، دو ٹکڑے نہ کرنا، اس کو دے دو تاکہ اس کے پاس میں دیکھوں گی، بچہ جیتا رہے گا. اور بادشاہ نے جب سپاہی کو حکم دیا جا تلوار لے کر آ اور اس بچے کے یہاں پہ لٹا کے دو ٹکڑے کر دے، ایک ٹکڑا اس کو دے دے، ایک اس کو دے دے. تو جس کا بیٹا تھا اس نے کہا بادشاہ سلامت، دو ٹکڑے نہیں کرنے، دو ٹکڑے نہیں کرنے، بادشاہ سلامت اسی کو دے دو. اور جس کا بچہ نہیں تھا وہ بے وقوف تھی. ہاں بادشاہ، یہ آپ کا فیصلہ مجھے بہت ہی اچھا لگا. اس کے دو ٹکڑے کرو، آدھا مجھے دے دو، آدھا اسے دے دو. اور بادشاہ نے کہا، جس نے کہا تھا بادشاہ سلامت اس کے دو ٹکڑے نہ کرنا، اسی کو دے دو. اور اسی کو بادشاہ نے کہا لے اور اپنا بچہ گھر لے جا. آج ہم اپنی زندگی پہ غور کریں. دنائی خدا کی طرف سے ہے، بیوقوفی ابلیس کی طرف سے ہے. کیونکہ ابلیس جلد بازی سے کام کرتا ہے اور تمیز ہمیشہ کے لیے زینت بن جاتی ہے. تمیز گلے کی زینت ہے. جو اس تمیز کو محفوظ نہیں رکھتا، اس تمیز کی حفاظت نہیں کرتا، پھر وہ پچھتاتا ہے، پھر وہ دکھوں میں، مصیبتوں میں پڑا رہتا ہے. اور اس کے بعد جب مر بھی جائے تو لوگ کہتے ہیں اچھا ہوا ہے.
बदतमीज था, बेवकूफ था, नालायक था, बहुत सारे बुरे लफ्ज बोल देते हैं, लेकिन जो तमीज के साथ सीना बनाकर रखता है, उसके मरने के बाद भी लोग याद करते हैं, बड़ी तमीज वाला आदमी था, बड़ी तमीज वाली खातून थी, बड़ी तमीज वाला हमारा अजीज था। आज हम अपनी जिंदगी पे गौर करें, तौबा करें, अपनी जिंदगी को खुदा की ताबा करें। जब खुदा की ताबा करते हैं तो दनाई मिल जाती है। दाऊद, उसके और भी भाई थे, लेकिन दाऊद को खुदा ने क्यों चुन लिया? खुदा के दिल को लगा, और जब छोटा था, बच्चा था, तो उसके अंदर खुदा का जलाल था, उसके अंदर खुदा की मोहब्बत थी, उसके अंदर खुदा की प्रशंसा थी, उसके मुंह में खुदा का जलाल था। जब भेड़ बकरी चराता था तो उस वक्त भी खुदा की हमद करता था, और जंगल में रहता था, और जंगल के अंदर भेड़ बकरी चराता था। भेड़ बकरी चराने वाले को खुदा ने घोड़े से उठाया और तख्त पर बिठाया, और उसकी नस्ल को बरकत दी। आज उसका बेटा दना इल्म हासिल करता है और हमें भी याद दिलाता है, ऐ मेरे भाइयों, ऐ मेरे बेटे, दनाई को और तालीम को, तमीज को महफूज रख। इसको अपनी आंखों से उजलने ना दे। जो अपनी आंखों से तमीज को या दनाई को उजलने देते हैं, कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फर्क बाद में पड़ता है। कितने लोग हैं जो बदतमीजी के साथ बोलते या उनके कत्ल हो जाते हैं। कितने लोग हैं जो बदतमीजी के साथ, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में मत्ती की अंजील में देखा जाए तो लिखा है, ज़बान को कितने लफ्ज़ दिए गए हैं, 7 नाम दिए गए हैं। आग भी है, आजू भी है, बुला भी है, और शरारत का आलम भी है। इसके नाम बहुत सारे हैं ज़बान के। जो ज़बान को अपने कंट्रोल में नहीं कर सकता, वो अपने बदन को भी काबू में नहीं कर सकता। जब घोड़े के मुंह में लगाम देते हैं तो क्या करते हैं? घोड़े के सारे बदन को घुमा लेते हैं। तो जब इंसान के मुंह में खुदा का कलाम मौजूद होगा तो खुदा का कलाम हर वक्त हमें सिखाएगा तमीज के साथ और प्यार मोहब्बत के साथ, खालूस के साथ अपनी जिंदगी के अंदर तमीज को महफूज रखना। जब जुबान पे कंट्रोल करेंगे तो आसमान की बादशाही के वारिस बनेंगे। आज हमें जरूरत है हम तौबा करें, ईमान लाएं और इज्जत को, तालीम को और दनाई को महफूज रखें, अपनी आंखों से कभी ना उजलने दें। जब अपनी आंखों से उजलेगी तो फिर हलाकत हो जाएगी। तो हलाक ना होना, बल्कि हमेशा की जिंदगी के लिए अपने आप को तैयार करना। हमेशा की जिंदगी यीशु के पास है। हमेशा की जिंदगी खुदा के कलाम के वसीला है। जब खुदा के कलाम को
अपनी जिंदगी के अंदर रखेंगे तो खुदा का कलाम आपकी राहों के लिए रोशनी है और कदमों के लिए चिराग है, ताकि आपकी राहों को बदलने वाला कलाम खुदा है। जब तक हम कलाम पर तवज्जो, ख्याल, गौर, फिक्र नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे? खुदा के हसूर नहीं, हम अपनी आंखों से उसे उजाड़ देते हैं। हम तमीज को, दनाई को महफूज नहीं रखते। जब बड़ी दनाई के साथ बात करते हैं तो कोई भी इंसान है, उसका दिल चोर होता है, मोहब्बत में बढ़ता है। तो अपनी जिंदगी के अंदर खुदा को इज्जत जलाल दें, ताकि खुदा का डर, खुदा का खौफ अपनी जिंदगी के अंदर रखेंगे तो तब खुदा अपने लोगों के साथ मौजूद होगा। आइए सब अपने सरों को झुकाएंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे, आज के कलाम मुकद्दस पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आए दुआ मांगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। यीशु नासरी, हम तेरा शुक्र करते हैं आज की खूबसूरत सुबह के लिए, शाम के लिए तेरा शुक्र गुजार हैं कि तूने शाम रात मीठी नींद अता की और सुबह का दिन दिया, सलामती बख्शी। खुदावंद ने हिफाजत की, प्यार किया, मोहब्बत की, तेरा शुक्र करते हैं। मेरे घर को, घराना को, बच्चों को तूने सलामती बख्शी, मेरे आले खानदान को सलामती बख्शी। बाबा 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 यीशु, मैं तेरा शुक्र करता हूँ आज की सुबह के लिए, आज की सारी मोहब्बत के लिए, सारी रफाकत के लिए, सारे चिलाल और बुजुर्गी के लिए। बाप तू वादों के मुताबिक सच्चा है, तेरे वादे सच्चे बाप। बनी न इंसान बल्कि दूसरों के नहीं, मेरे वादे नालायकी, बेदकारी, बुरे काम बाप जो मैं नहीं करना चाहता वो होता है, और जो करना चाहता हूं वो नहीं कर पाता। ऐ बाप तो अपनी फाकर को भेज ताकि मैं वो काम करूं जिस मकसद के लिए तूने मुझे जमीन पर रखा, ताकि जब तू मुझे अपनी बारगाह में बुलाए तो मैं वहां भी शर्मिंदा न हो, बल्कि खुदावन बड़ी दलेरी के साथ, बड़ी फख्र के साथ तेरे असीम नाम को जलाल दूं। और खुदावन तू मुझे प्यार करता है, मैं तेरे प्यार का शुक्र गुजार हूं। आज की खूबसूरत दिन के लिए तेरा शुक्र करता हूं। बाप सुमानी, जो लोग अपने आप को गुनाहगार या गुनाह में नहीं समझते, वो अपनी जिंदगी को धोखा देते हैं। वो खुदावंद खुदा तुझसे जुदा है। खुदावंद तू मेरी दुआ को सुन। आज की सारी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। तूने मुझे प्यार किया है, तूने मेरे घरानों को प्यार किया है, तूने मेरी कलीसिया को प्यार किया है, तूने मेरी कौम को प्यार किया है, तूने मेरे मुल्क को प्यार किया है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। बाप उस्मानी, जब मीडिया पे देखता हूँ बहुत सारी कौमों के अंदर, बहुत सारे मुल्कों के अंदर, बहुत सारे दुनिया के अंदर हलचल मची हुई है, तो खुदावन तो अमन शांति का खुदा है, तो मोहब्बत का खुदा है। मैं तेरी शुक्र गुजारी करता हूँ। खुदावन तो अपनी पाक रूह को भेज और उन पर भी अमन शांति जाहिर कर, ताकि वो तेरे नाम को जलाल दें। आए खुदावन तो वादों के मुताबिक सच्चा है, तमाम बुरे मंसूबों से बुझाने वाला है, किसी की हलाकत नहीं चाहता,
قوموں کی خدا, قبیلوں کی خدا, نہ بدلنے والے خدا, میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. یعقوب کی خدا, اسحاق کی خدا, ابراہیم کی خدا, میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. اپنا ہاتھ بڑھا, اپنی پاکرو کو بھیج, اپنی جلال کو ظاہر کر, اپنی قدرت کو نازل کر. کوئی اور ایسا نام نہیں بخشا گیا, نہ اسمان کے تلے نہ زمین کے اوپر, سب ناموں میں تیرا نام اعلیٰ ہے. تیرے نام میں قدرت ہے, تو ہی قدرت والا ہے. تو ہی اپنے لوگوں کو عقل, تعظیم دینے والا, اور خداوند اپنے لوگوں کو سنبھالتا ہے, اپنے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں رکھتا ہے. اور خداوند خدا تیرے کلام میں لکھا ہے کہ میں ان لوگوں کو قابو کی مانا زور دیتا ہوں اور جوان شیر کرتا ہوں. اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں کہ تو نے مجھے پیار کیا ہے, تو نے مجھے محبت کی ہے. اے خداوند تیری شکر گزاری کرتا ہوں. ایلیا کو تیری کووں کے وسیلہ کھانا کھلایا, میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. خداوند تیرے کلام میں لکھا ہے میرا طالب کبھی بھوکا نہ رہے گا. شیر کا بچہ بھوکا رہ سکتا ہے, اور میرا طالب ہرگز کبھی بھوکا نہ رہے گا. لیکن خداوند تو اچھی چیزوں سے سودا کرتا ہے. میں تیرا شکر گزار ہوں. بڑی برکت دے. آج کا تیرے حضور جتنا بخور کی مانے ٹھہرے, ابراہیم, اسحاق, یعقوب کی خدا, میں تیرا شکر کرتا ہوں. آج کے خوبصورت دن کے لیے, آج کی ساری محبت کے لیے. باپ عثمانی تو نے مجھے پیار کیا ہے. میرے گھرانے کے ساتھ ہو, میری کلیسیا کے ساتھ ہو, میرے آس پاس پڑوسیوں کے ساتھ ہو, گلی محلہ آبادی کے ساتھ ہو. باپ عثمانی میری نسل کے ساتھ ہو. اپنی جلال کے لیے بیدار کر, ان کو عقل دے, دانائی دے, تعلیم کو محفوظ رکھیں, تمیز کو اپنی زندگی سے کبھی اجلنے نہ دیں. اور خداوند تجھ میں بڑھیں, تیرے نام کو جلال دیں, تیری حمد و ثنا, تیری تعریف کر سکیں. باپ عثمانی میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں آج کے خوبصورت دن کے لیے. میرے دعا کو سن, میرے ملک کے ساتھ رہنا, میرے ملک کی کابینہ کے ساتھ رہنا, میرے ملک کے حاکموں کے ساتھ رہنا, تمام پاسبانوں کے ساتھ رہنا, تمام چرچ پنڈال کے ساتھ رہنا. ایک پنڈال کی, ایک چرچ کی حفاظت کرنا. باپ عثمانی پاسبانوں کو آگ کی شعلے بنا کر استعمال کرنا. جو خداوند میرے خلاف ہیں, ان کی خداوند زندگیوں کو بحال کرنا, تاکہ تو زندہ ہے, کیونکہ تیرا کلام ہمیں یوں فرماتا ہے, تاکہ تم ان کے لیے دعا کرنا. اے خداوند میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیری حضوری میں بڑھوں, تیرے نام کو جلال دوں, تیری حمد و ثنا, تیری ستائش کروں. تو ہی زندہ ہے, تو ہی یکساں ہے, تو ہی موجود ہے. آسمان تیرا تخت ہے, زمین تیرے پاؤں کی چونکی ہے. اے خداوند تیرے کلام خدا میں لکھا ہے کہ جو تجھ سے پہلے نبی آئے تھے ان کو بھی ایسا کیا تھا. اے خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں. تیرے نام کے وسیلہ جب دکھ آتا ہے, مصیبت آتی ہے, ایوب پر کتنی دکھ آئے,
اور اس نے خوشی کے ساتھ قبول کیے۔ خداوند میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے، آج کا تیرے حضور چکنا بخور کی مانے ٹھہرے۔ باپ آسمانی، ان بیماروں کو تیرے مذہب پر لاتا ہوں جو طرح طرح کی بیماریوں میں پریشانی کی حالت میں ہیں، جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، تو نے جواب نہیں دیتا، تو نے شفا دیتا ہے، تو نے خوشی بخش دیتا ہے، تو ان کی زندگی کو بحال کرتا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے۔ باپ آسمانی، ان بیٹیوں کو تیرے مذبح پر لاتا ہوں جب بھی اولاد ہیں جن کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، تو نے جواب نہیں دیتا، جن کے گھر اولاد نہیں بانچ ہیں، خداوند تو نے اولاد جیسی میراث، پیٹ کا آزادیکار بحال کرتا ہے۔ خداوند تو کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اور تیرا کلام فرماتا ہے جو مجھ سے ڈرتے کامتے تھار تھراتے خداوند کے حضور آتے ہیں، میں ان کو پیٹ کیا اجر اولاد جیسی میراث عطا کرتا ہوں۔ تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دے۔ باپ آسمانی، جتنے میرے ساتھ مسیح پیٹ پر موجود لوگ ہیں، ان کے ساتھ ہو، ان کے گھرانوں کے ساتھ ہو، ان کی زندگیوں کو بحال کر، اپنی جلال کے لیے سرفراز کر، تجھ میں بڑھیں، تیرے نام کو جلال دیں، تو ہی جلال کا بھرا ہوا ہے۔ میں تیری شکر گزاری کرتا ہوں، بڑی برکت دینا، دعا کو سننا، قبول کرنا۔ 2026 میرے اور میرے گھرانے کے لیے، میری کلیسیا، میری قوم کے لیے، میرے ملک کے لیے برکت کا باعث بنے۔ باپ آسمانی، تمام دکھوں کو، مصیبتوں کو، بیماریوں کو تیرا خادم ہوتے ہوئے ڈانٹتا ہوں، اور یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ زندگیاں جلال پائیں، زندگیاں بڑھیں، اور تیرے نام کو اونچا کریں، اگوائی دیں۔ سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کو ملے۔ مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں سب شریکوں، آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسا آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنی قصورواروں کو معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قصور میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا، برائی سے بچا، کہ جو بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہے، آمین۔ اب ہمارے خدا میں یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت، اب سے لے کر تمام کلیسیا کے ساتھ، ایمانداروں کے ساتھ، حاضر جماعت اور مقصر لوگوں کے ساتھ، باپ ابراہیم کی نسل کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔